خوش آمدید. یہ شان رمضان 2024 ہے اور ہماری 12ویں افطار کی نشریات کا آغاز ہو گیا دنیا کے کئی ممالک میں. آج 13 رمضان المبارک. ہم نے تلاوت کلام پاک سے سورہ کہف کی آیات سے آغاز کیا. آپ نے دیکھا کہ صلی اللہ تعالیٰ نے اپنی نشانیوں کے بارے میں بتایا. حمد باری تعالیٰ سے ہی اس سیگمنٹ کا بھی آغاز کرتے ہیں. جناب زہیب اشرفی صاحب, آپ آغاز کریں گے ہم سے انشاءاللہ. جی, بسم اللہ. اللہ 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 اللہ. کہتی ہے یہ پھولوں کی ردا اللہ اللہ, کہتی ہے یہ پھولوں کی ردا اللہ اللہ, کہتی ہے یہ پھولوں کی ردا اللہ اللہ, کہتی ہے یہ پھولوں کی ردا اللہ اللہ. اشجار کے پتوں نے پڑھا اللہ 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 اللہ. کرتا ہے سنا تیری برستا ہوا پانی, کرتا ہے سنا تیری برستا ہوا پانی, کرتا ہے سنا تیری برستا ہوا پانی, کرتا ہے سنا تیری برستا ہوا پانی. دریا بھی ہے مصروف سنا اللہ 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 اللہ. سورہ یاسین کے وہ سورہ اللہ, تو ہے کمال مولا, تو ہے کمال تیری قدرت, کمال تیری سلطنت, کمال تو ہے کمال مولا, تو ہے کمال تیری قدرت, کمال تیری سلطنت, کمال. کب کس کو کیا دے دے, کب کس سے کیا لے لے, کب کس کو کیا دے دے, کب کس سے کیا لے لے. تیرا کرم بے مثال, تو ہے کمال مولا, تو ہے کمال میری قدرت, کمال تیری سلطنت, کمال. اللہ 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 اللہ. کب کس کو کیا دے دے, کب کس سے کیا لے لے, تیرا کرم بے مثال, تو ہے کمال مولا, مولا تو ہے کمال. آ جا گنہگار
سب حال کھلا ہے اس پر سے پردہ اٹھانا تیرا کام ہے تیری چوکھٹ کہاں کہاں یہ جبھی تیری چوکھٹ کہاں یہ جبھی تیرے فیض و کرم کی تو حد ہی نہیں تیرے فیض و کرم کی تو حد ہی نہیں جس کو دنیا میں نہ کوئی اپنا کہے جس کو دنیا میں نہ کوئی اپنا کہے اس کو اپنا بنانا تیرا کام ہے میرے قدموں میں آنا میرا کام تھا تیرے قدموں میں آنا میرا کام تھا میری قسمت جگانا تیرا کام ہے باڑا بٹتا سلطان کون ہے نگاہ باڑا بٹتا سلطان کون ہے نگاہ صدقہ مولا علی صدقہ حسنین کا صدقہ خواجہ دیا غوث ثقلین کا صدقہ لین کا حاضری ہو گئی یہ بین آپ ہے تیرے قدموں میں آنا میرا کام تھا تیرے قدموں میں آنا میرا کام تھا میری قسمت جگانا تیرا کام ہے محتاج ہے ذہن تیرے تصور کا محتاج
تاج ہے ایک نگاہ کرم ہی میری لاج ہے ایک نگاہ کرم ہی میری لاج ہے لاج میری نبھانا تیرا کام ہے تیرے قدموں میں آنا میرا کام تھا میری قسمت جگانا تیرا کام ہے پیش ہر آرزو ہر تمنا کرو تھام لو جالیاں التجا کرو تھام لو جالیاں التجا کرو مانگنے والو دامن خوشادا کرو مانگنے والو دامن خوشادا کرو کملی والے کا فیض کرم عام ہے میرے قدموں میں آنا میرا کام تھا تیرے قدموں میں آنا میرا کام تھا میری قسمت جگانا تیرا کام ہے چھوڑنا تیرا طیبہ گوارا نہیں چھوڑنا تیرا طیبہ گوارا نہیں ساری دنیا میں ایسا نظارہ نہیں ایسا منظر زمانے نے دیکھا نہیں ایسا منظر زمانے نے دیکھا نہیں جیسا منظر مدینے میں موجود ہے ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے جس نے لا کر کلام الہی دیا جس پہ نازل کلام الہی ہوا وہ محمد مدینے میں موجود ہے پھول کھلتے ہیں پڑھ پڑھ کے صلی اللہ پھول کھلتے پڑھ پڑھ صلی اللہ جھوم کر کہہ رہی ہے یہ بات صبا ایسی خوشبو چمن کے پھولوں میں کہاں ایسی خوشبو چمن کے پھولوں میں کہاں جو نبی کے پسینے میں موجود ہے مدینے کا پر نور ہے سارا ماحول جلووں سے معمور ہے گوشہ گوشہ مدینے کا پر نور ہے سارا ماحول جلووں سے معمور ہے شرط یہ ہے کہ ظرف نظر چاہیے شرط یہ ہے کہ ظرف نظر چاہیے دیکھنے کو کوئی دیدار چاہیے وہ مدینہ جو کونین کا تاج ہے جس کا دیدار عاشق کی معراج ہے مسلمان کو وہ مدینہ دکھا دے تو کیا بات ہے میں کشوں آؤ آؤ مدینے چلے میں کشوں آؤ آؤ مدینے چلے میں کشوں ساقی کوثر سے پینے چلے
جام بھر جائیں گے یاد رکھو اگر اٹھ گئی ایک نظر یاد رکھو اگر اٹھ گئی ایک نظر جتنے خالی ہے سب جام بھر جائیں گے یاد رکھو اگر اٹھ گئی ایک نظر جائیں گے سوز دل چاہیے چشم نم چاہیے اور شوق طلب موت